अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी, आपसे महातिब हूँ। आज का गोरखधंधा जो है वो कश्मीर और कश्मीरियों के नाम, कौम परस्तों के नाम, खेल के नाम और ख़ास कर रावलाकोट आज़ाद कश्मीर ज़िला के नाम, वहाँ के बासियों के नाम, उन नौजवानों के नाम जिन्होंने भूख हड़ताल की, जिन्होंने एहतजाज किया। हुआ कुछ यूँ कि कौम परस्तों के गढ़ में कश्मीर बनेगा पाकिस्तान का नारा लगा। रावलाकोट वॉलीबॉल मैच के दौरान ये वाक़या पेश आया। इस वाक़े का जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के साथ क्या तल्लक है, इसके ऊपर मैं बात करूँगा। बेशुमार नौजवानों ने हमें कमेंट बॉक्स में फेसबुक के ऊपर कमेंट्स किए कि आप इस मौजू के ऊपर बात करें, और जब मैंने इसके ऊपर तहकीक की तो पूरे वाक़े की जब समझ आई तो मैं हैरान हुआ कि आखिर कैसे ऐसे हो सकता है कि आज़ाद कश्मीर का इलाका, जिसको आज़ाद कश्मीर कहते हैं, जिसको तहरीके माज़रत आज़ादी का बेस कैंप कहते हैं, वहाँ पे क्या खेल जो है उसको सियासी अखाड़ा बना दिया गया, और कौम परस्त जो हैं, खुद मुख्तार कश्मीर के हामी जो हैं और कश्मीर बनेगा पाकिस्तान के हामी जो हैं, उनको आपस में लड़वा दिया गया। हुआ कुछ यूँ कि रावलाकोट में एक वॉलीबॉल मैच रखा गया, 13 अगस्त की शाम को रखा गया। थोड़ी सी ताहीर की गई, कोशिश की गई कि थोड़ा सा टाइम गुजर जाए तो हम क्यों न, जो ही रात के 12 बजेंगे या थोड़ा वक्त गुजरेगा तो हम 14 अगस्त को भी सेलिब्रेट कर लेंगे और सारी चीज़ें जो हैं वो मिलजुल के आगे बढ़ेंगी। वॉलीबॉल का मैच जब हो रहा था तो स्टेज के ऊपर सरदार इब्राहिम ख़ान की और सरदार खालिद इब्राहिम ख़ान के पोते और बेटे हसन इब्राहिम साहब भी बतौर मेहमान ख़ास वहाँ पे मौजूद थे। तो उस खेल के मैदान में वॉलीबॉल मैच के दौरान स्टेज से नारा लगा कि कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। बहुत अच्छा नारा। वहीं पे जो बाकी लोग थे उन्होंने कहा भाई यहाँ पे क्यों इस मामले को पोलिटिसाइज कर रहे हो। उन्होंने भी नारा लगाया कश्मीर हमारी जान, या कश्मीर बनेगा खुद मुख्तार, या जीवे कश्मीर, या जो भी चीज़ें थी। ये बात दोनों के पास इस बात का इख्तियार है कि वो नारा लगाएंगे कश्मीर बनेगा खुद मुख्तार और कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, मगर उसी मौके के ऊपर क्यों, ये मैं आगे चल के आपको बयान करूँगा। तो जो अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादें हैं, जो रियासत इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, जो हिंदुस्तान है, ये सारे इस बात को मानते हैं कि हक़ खुद अरादियत कश्मीरियों को दिया जाए, इस आर के और उस पार के रेफरेंडम करवाया जाए, और उस रेफरेंडम के बाद जो भी कश्मीरी फ़ैसला करें, अक्सरियत जो हो, चाहे वो पाकिस्तान के साथ रहना चाहें, चाहे भारत के साथ रहना चाहें, चाहे खुद मुख्तार बने, तो ये उनका हक़ है। तो फिर आप ये भी नारा लगा सकते हैं कश्मीर बनेगा खुद मुख्तार, ये भी लगा सकते हैं कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। अगर कोई ये समझता है मादत के साथ कि कश्मीर को हिंदुस्तान बन जाना चाहिए, तो मैं कहता हूँ कि ये भी उसका हक़ है। मगर वॉलीबॉल मैच के दौरान जो चीज़ें थी वो क्यों हुई, मैं हर्फ ब हर्फ आपके सामने ये बात रखता हूँ और फिर उसके बाद इसके ऊपर अपना तजिया करूँगा। 13 अगस्त को रावलाकोट में एक वॉलीबॉल मैच टूर्नामेंट का इनेकाद हुआ। आगाज़ 7 से 8 बजे होना था, मगर उसे तूल देकर रात 12 बजे तक ले जाया गया। क्यों? कि हम सेलिब्रेशन कर लेंगे योम पाकिस्तान की। वो भी ठीक था। 12 बजते ही स्टेज से नारा बुलंद हुआ कि कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। जैसा कि मैंने आपको पहले कहा कि हाँ, ये भी उनका हक़ है। अब चूंकि ये रावलाकोट में ऐसा हो रहा था तो बच्चा इस बात से वाकिफ़ है कि वहाँ खुद मुख्तार कश्मीर के हामियों की अक्सरियत है। ऐसे में वहाँ हुल्लड़बाजी हुई और टूर्नामेंट ताहीर का शिकार हो गया, मज़ीद ताहीर का शिकार हो गया। इंतज़ामिया ने तलबा नौजवानों पर पर्चे काटे और मौक़िफ़ इख्तियार किया कि उन्होंने पुलिस की गाड़ियाँ चलाईं, रास्ते बंद किए और यूँ गिरफ्तारियाँ भी की गईं। अब हुआ क्या, ना तो गाड़ियाँ चली, ना ही रास्ते बंद किए गए। मामला सिर्फ क्या था, उस टूर्नामेंट के दौरान स्टेज के ऊपर से कश्मीर बनेगा पाकिस्तान और कश्मीर बनेगा खुद मुख्तार के नारे लगाए गए। दीगर तलबा सरापा एहतजाज रहे। 2 रोज़ पहले से रावलाकोट में भूख हड़ताल शुरू हुई थी। कफन पहन कर एहतजाज किया गया, हमारे साथियों को रिहा किया जाए, मगर ऐसा ना हुआ। मजीद एहतजाजियों को गिरफ्तार किया गया। एहतजाज हुआ, भूख हड़ताल की, कुछ की हालत इतनी गैर हो गई कि उनको अस्पताल ले जाना पड़ा। और आप इमेजिन करें कि उनके ऊपर ऐसी FIR काटी गई और 50 के करीब तलबा के ऊपर FIR काटी गई जिन्होंने नारा लगाया था कश्मीर बनेगा खुद मुख्तार। उनके खिलाफ कोई FIR नहीं हुई, कुछ नहीं हुआ, जिन्होंने कश्मीर बनेगा पाकिस्तान का नारा लगाया था। और फिर उनके नाम के ऊपर गाड़ियां जला देना, रास्ते बंद कर देना, पुलिस को मार देना, फलां चीज़ों को वजह बना के कश्मीर बनेगा खुद मुख्तार के चाहने वाले हामियों के ऊपर, जो कौम परस्त हैं, उन्हीं ही के ऊपर ये सारी चीज़ें की गई।
اب یہ سارا ہو کیوں رہا ہے آگے چل کے آپ کو پتہ چلے گا۔ دوسری جانب آپ دیکھیں گے ایسے میں عوامی ایکشن کمیٹی نے بھی شٹر ڈاؤن کی کال دی اور آج راولاکوٹ مکمل بند ہے، پنچ بند ہے، احتجاج ہو رہا ہے۔ اب جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی نے اس کے اندر نہیں کودنا تھا، لیکن یہ بات انہوں نے لنک کر دی اور اس کا براہ راست تعلق جو ہے اس واقعے کا وہ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے 29 سپتمبر کے احتجاج کے ساتھ ہے جنہوں نے کال دی تھی۔ اب چونکہ عوامی ایکشن کمیٹی نے 29 سپتمبر کو لاک ڈاؤن کی کال دی ہوئی ہے، لہذا اس سارے منظر نامے میں اس کال کو خراب کرنے کی کوشش انتظامیہ کی جانب سے کی جا رہی ہے، مگر یہ بات ہے کہ ایسا ہونا ناممکن ہے۔ لوگ آج نکلے ہیں تو کل تب بھی نکلیں گے۔ اب یہ سمجھ رہے ہیں کہ جو 29 سپتمبر کی کال ہے جس میں مہاجرین کی سیٹیں ختم ہو جائیں، تقریباً کئی درجن ان کے مطالبات ہیں جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے، تو انہوں نے سوچا کہ ہم اس معاملے کا رخ جو ہے وہ بدل دیتے ہیں، قوم پرستوں کو اور پاکستان پرستوں کو، کشمیر بنے گا پاکستان والے اور کشمیر بنے گا خود مختار کے جو حامی ہیں ان کو آپس میں لڑوا دیتے ہیں۔ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی جب احتجاج کرے گی تو لوگ پہلے سے ڈائیورٹ ہوئے ہوں گے، چونکہ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے اندر جہاں پہ عام و خاص مختلف مکاتب فکر کے لوگ اس جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کو سپورٹ کرتے ہیں، وہیں پہ اکثریت جو ہے وہ نیشنلسٹوں کی ہے، اور اس جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کا آغاز بھی اسی پونچھ ڈویژن سے ہوا تھا۔ میں کچھ لوگوں کے نام بھول چکا ہوں، اگر کسی کے ذہن میں آتے ہیں تو آپ ضرور کمنٹ میں لکھیں۔ تو 29 سپتمبر کا جو احتجاج ہونا تھا جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی نے جو لاک ڈاؤن کرنا تھا، ساری چیزیں کرنی تھی چونکہ ان کے مطالبات تو مانے نہیں جا رہے، تو اس سے قبل ماحول کو، فضا کو، حالات کو خراب اور ڈائیورٹ کرنے کے لیے یہ سارا عمل کیا گیا۔ اب اس میں حسن ابراہیم صاحب کا کوئی قصور نہیں ہے، لیکن وہ بھی نظریہ کشمیر بنے گا پاکستان کے حامی ہے، جو کہ وہ بھی ٹھیک ہے۔ کشمیر بنے گا خود مختار، یہ بھی ان کا حق ہے۔ یہ تو دنیا کی سب سے بڑی جو اقوام متحدہ ہے ادارہ ہے، وہ ان کو یہ حق دیتا ہے۔ تو صاحب وہ بات یہ ہے کہ آپ لوگوں کے زخموں کے اوپر نمک پاشی کرتے ہیں۔ مسئلہ کشمیر کو ہمیشہ سے پولیٹیسائز کیا گیا، معذرت کے ساتھ پاکستان اور بھارت نے پوائنٹ سکورنگ کے لیے اس کو استعمال کیا۔ ان پار کے اور آر کے کشمیریوں نے جب بھی کوئی جنگ ہو، جب بھی تحریک آزادی کی بات ہو، لاکھوں جانوں کی قربانیاں دیں، لوگوں کے جو گھر تھے وہ اجڑ گئے، لوگ اندھے ہو چکے، اور ہم آج بھی یہاں پھنسے ہیں کہ کشمیر بنے گا پاکستان یا کشمیر بنے گا خود مختار۔ اگر آزاد کشمیر جو کہ تحریک آزادی کا بیس کیمپ ہے، وہاں کے رہنے والوں کو اگر آپ یہ حق نہیں دیتے کہ وہ کون سا نعرہ لگائیں کون سا نہ لگائیں، اور نعرہ لگانے والے جو ہیں قوم پرست کشمیر بنے گا خود مختار، ان کے اوپر ایسی ایف آئی آر کاٹیں گے، تو یہ آپ نفرت کمائیں گے، اس سے کوئی خیر آپ کو نہیں ملے گا۔ تو یہ غلط بات ہے، اور جو نوجوان ہیں ان کے اوپر جو ایف آئی آر ہیں یہ غلط چیز ہے، ان کو ختم ہونا چاہیے۔ آپ نفرت پلس نفرت ایکول ٹو نفرت کے مصداق یہ حرکت کریں گے تو اس سے چیزیں کبھی بھی بہتر نہیں ہوں گی۔ تو جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی بھی ان کے ساتھ کھڑی ہو چکی ہے، جو باتیں 29 سپتمبر کو ہونی تھی وہ اب سے آغاز ہو چکا ہے۔ نوجوانوں کو دیکھیے کہ ان کے جذبات کس حد تک کے ہیں کہ انہوں نے احتجاج بھی کیا، بھوک ہڑتال بھی کی، حالت غیر ہوئی، پھر ان کو اسپتال لے کے جانا پڑا، الٹا ان کے اوپر ایف آئی آر ہو گئی۔ تو یہ کشمیری نوجوان جو ہیں، معذرت کے ساتھ میں کسی کے اوپر کرٹیسائز نہیں کرتا، لیکن یہ کوئی پنجابی نہیں ہے، یہ کوئی اور نہیں ہے، یہ جب کھڑے ہو جائیں، یہ جب ڈٹ جائیں تو اپنے حق اور حقوق کی بات آئے تو یہ باقی لوگوں سے مختلف ہوا کرتے ہیں۔ تو لہٰذا انتظامیہ کو چاہیے، حکومت آزاد کشمیر کو چاہیے، وزیر اعظم انوار الحق سب کو خاص کر چاہیے کہ اس طرح کی چیزیں جو ہیں ان کو اس خطے کے اندر، جو کہ پرامن خطہ ہے جہاں پہ بڑی اچھی سیاست ہوتی ہے، اعلیٰ اخلاقی رواداری ہے، سارے حالات اچھے ہیں، تو وہ بھی ایک والی بال میچ کے دوران اس سارے عمل کو ایسے کرنا اور اس کے مقاصد جو ہیں میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں، یہ بالکل غلط ہے اور سراسر غلط ہے، اور اس کو ایسے نہیں ہونا چاہیے۔ ان لوگوں کو انصاف ملنا چاہیے اور انہیں یہ آزادی حاصل ہونی چاہیے، چاہے وہ کشمیر بنے گا پاکستان کی بات کریں، کشمیر بنے خود مختار کی بات کریں، یا جو بھی ان کا نظریہ ہو۔ تو اگر ہم خود سے ان کو یہ حق حاصل جو ہے وہ نہیں دیں گے کہ کشمیر خود مختار بنے یا کچھ اور ہو، تو پھر ہم کس منہ سے بھارت سے، اقوام متحدہ سے اور باقی لوگوں سے آزادی مانگنے کی بات کریں گے؟ باتیں بہت ساری کی جا سکتی ہیں، لیکن میرے خیال سے جو نقطہ بیان کرنا تھا وہ آپ سمجھ چکے ہیں۔ تو آپ میں سے کون کون جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کو سپورٹ کرے گا؟ 29 سپتمبر کو کون کون سے لوگ باہر نکلیں گے؟ اور کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس طرح کے ہتھکنڈے جو ہیں وہ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے چاہنے والوں کو، اس کی سپورٹ کرنے والوں کو کیا روک سکتے ہیں؟ اپنا فیڈ بیک دیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، تو انشاءاللہ جلد آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ۔